فصل الكلي أقسام أحدها ما يمتنع وجود أفراده في الخارج كاللا شيء واللا ممكن واللا موجود وثانيها ما يمكن أفراده ولم توجد كالعنقاء وجبل من الياقوت وثالثها ما أمكنت أفراده ولم توجد من أفراده إلا فرد واحد كالشمس والواجب تعالى ورابعها ما وجدت له أفراد كثيرة إما متناهية كالكواكب السيارة فإنها سبع الشمس والقمر والمريخ والزهرة والزحل وعطارد والمشتري أو غير متناهية كأفراد الإنسان والفرس والغنم والبقر. آج کے سبق میں ہم کلی کی اقسام پڑھیں گے. بھائی گزشتہ سبق میں آپ نے یہ پڑھا تھا کہ کلی جو ہے یہ مفہوم کا نام ہے. کس چیز کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے، یعنی وہ چیز جو ذہن میں آئے اور اس میں شرکت ہو سکے، کثیرین پر صادق آئے تو اسے کلی کہتے ہیں. اب یہ کلی اپنے افراد کے اعتبار سے چار قسم پر ہے جو صاحب مرقات بتلا رہے ہیں. بھائی کلی کس کے اعتبار سے؟ اپنے افراد کے اعتبار سے. کلی تو مفہوم کا نام ہے، اور فرد وہ ہوتا ہے جو خارج میں پایا جاتا ہے. جیسے انسان بھائی، یہ کسے کہتے ہیں؟ حیوان ناطق کو بھائی. اور اس کے خارج میں پھر افراد ہوتے ہیں، زید، عمر، بکر وغیرہ. تو کلی جو ہے یہ مفہوم کا نام ہے، اور خارج میں اس کے افراد ہوتے ہیں. تو یہ اپنے افراد کے اعتبار سے چار قسم پر ہے. چار قسم پر کہ کلی کے وجہ حصر یہ ہے بھائی. وجہ حصر، حصر کا معنی میں نے بتلایا تھا. کیا معنی ہے حصر کا؟ بند کرنا. تو یہ چار قسموں میں کیوں بند کیا؟ چار قسمیں کیوں ہیں صرف اس کی؟ تو وجہ حصر یہ ہے کہ کلی کے افراد جو ہیں ان کا خارج میں پایا جانا ممکن ہوگا یا ممکن نہیں ہوگا. کلی کے افراد کا، کلی تو مفہوم کا نام ہے، اس کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہوگا یا ممتنع ہوگا. بھائی ممتنع کا معنی ناممکن. بھائی کلی کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہوگا یا ممتنع ہوگا. اگر ممتنع ہو تو یہ پہلی قسم ہے. جیسے کہ لا شے، لا ممکن اور لا موجود. بھائی لا شے، لا ممکن اور لا موجود. لا شے، اس کا کوئی فرد خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے. لا ممکن بھائی، لا عربی کا لفظ نا، لا کا کیا معنی؟ نہیں. تو لا شے، جو بھی خارج میں کوئی چیز پائی جائے وہ شے ہے بھائی. شے، ہر چیز پر شے کا اطلاق ہوتا ہے بھائی. تو جو بھی چیز خارج میں پائی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ شے. چاہے وہ انسان ہے، زید، عمر، بکر وغیرہ، اور کتاب ہے، قلم ہے، کمرہ ہے، گھر ہے اور گاڑی ہے، ہر چیز کیا ہے؟ شے ہے. تو یہ کلی کی وہ کون سی قسم ہم کر رہے ہیں؟ جس کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممتنع ہے، یعنی ممکن ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر لا شے بھائی، لا شے کا کیا معنی؟ جو شے نہیں ہے، معلوم ہو اس کا خارج میں وجود بھی نہیں ہے. کیونکہ اگر وجود آ جائے پھر تو وہ شے بن جائے گی بھائی. تو لا شے کا خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے بھائی، ممکن ہی نہیں ہے بھائی. کیونکہ اگر خارج میں پائی جائے گی تو وہ کیا ہو جائے گی؟
شے، وہ تو شے ہو جائے گی، اور ہم تو کس کی بات کر رہے ہیں؟ لا شے کی، بھائی لا شے. تو لا شے کا کوئی فرد خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے. اسی طرح لا ممکن، لا ممکن بھائی یعنی کہ ناممکن، لا ممکن کا کوئی خارج، کوئی فرد جو ہے خارج میں پایا جائے یہ ممکن ہی نہیں ہے بھائی. کیونکہ اگر خارج میں پایا جائے گا تو وہ کیا ہوا؟ وہ تو ممکن ہو گیا، اور ہم تو کس کی بات کر رہے ہیں؟ لا ممکن کی بھائی، جو ممکن ہی نہیں ہے. اسی طرح لا موجود بھائی، لا موجود بھی ایک کلی ہے اور اس کا خارج میں کوئی فرد نہیں پایا جا سکتا، کیونکہ اگر خارج میں پایا گیا تو وہ تو موجود ہو جائے گا بھائی، اور ہم بات کس کی کر رہے ہیں؟ لا موجود کی. تو لا موجود کا کوئی فرد خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا تقسیم میں کر رہا تھا، وجہ حصر ذکر کر رہا تھا کہ کلی کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہوگا یا ممتنع ہوگا. اگر وہ ممتنع ہو تو پھر وہ پہلی قسم ہے، جیسے لا شے، لا ممکن اور لا موجود. اور اگر افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں. خارج میں افراد کا پایا جانا ممکن ہو گئی تو یہ دو حال سے خالی نہیں، کہ خارج میں کوئی فرد موجود ہوگا یا موجود نہیں. ممکن تو ہے لیکن پایا بھی جاتا ہے یا پایا نہیں جاتا. لا شے اور لا ممکن کا تو خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں تھا. اب اگلی قسم کیا ہے؟ افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہو. پھر ممکن تو ہے لیکن کوئی فرد پایا بھی جاتا ہے یا فرد نہیں پایا جاتا. اگر کوئی فرد نہیں پایا گیا آج تک تو وہ دوسری قسم ہے، جیسے عنقاء بھائی. عنقاء، عنقاء ایک فرضی پرندہ ہے بھائی، فرضی پرندہ کہتے ہیں. یہ بہت بڑا فرضی پرندہ جس کا ایک پر مشرق میں ہے تو دوسرا پر مغرب میں ہے. تو ایک فرض کیا ہوا ایک پرندہ ہے بھائی، جو آج تک ملا نہیں اس کا کوئی فرض بھائی. اتنا بڑا پرندہ بھائی، جیسے آپ ایک انسان تصور کر لیں اس کے کندھے پر ایک کے بجائے دو سر ہوں بھائی، کبھی ایسا کوئی فرد ملا آپ کو؟ تو یہ بھی اسی طرح ایک فرضی پرندہ ہے بھائی، فرضی فرض کر لیا گیا. تو اس البتہ عنقاء کا پایا جانا ممکن ہے یا ممکن نہیں، ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ ہو تو سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہے تو ہمیں ملا تو نہیں لیکن ہو سکتا ہے، ممکن تو ہے. ایک انسان کے کندھے پر دو سر ہوں، ہمیں آج تک ملا تو نہیں لیکن ممکن ہے یا نہیں یہ چیز؟ یہ ناممکن چیز تو کوئی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ممکن تو ہے. تو عنقاء بھی اسی طرح کا ایک پرندہ ہے فرضی، جس کا پایا جانا ممکن تو ہے لیکن کوئی فرض پایا نہیں گیا بھائی، ایک فرضی پرندہ ہے. اسی طرح دوسری مثال اس کی یاقوت کا پہاڑ بھائی. یاقوت ایک قیمتی پتھر ہے بھائی، یہ جو انگوٹھیوں وغیرہ میں نگینے کے طور پر استعمال ہوتا ہے، تو یہ قیمتی پتھر ہے، سرخ زرد وغیرہ کئی رنگوں کا ہوتا ہے یہ. تو اس کا پہاڑ بھائی، پورا پہاڑ ہی کس کا ہو؟ یاقوت کا ہو، اس قیمتی پتھر کا ہو. اب ممکن تو ہے لیکن پایا نہیں کیا اس کا کوئی فرض، یہ بھی ایک فرضی پہاڑ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کلی کی پہلی قسم وہ تھی کہ اس کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہی نہیں تھا، لا شے اور لا موجود وغیرہ. دوسری قسم وہ ہے جس کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن تو ہے لیکن اس کا کوئی فرض پایا نہیں گیا. جی تیسری قسم ہے کہ جس کے افراد میں سے خارج میں صرف ایک فرد پایا گیا بھائی، ایک فرد پایا گیا، جیسے سورج بھائی. سورج، اب سورج کسے کہتے تھے؟ آسمان پر چمکنے والا،
آسمان پر چمکنے والا جسم بھائی یا گول جسم, تو یہ ایک مفہوم کلی مفہوم ہے, لیکن اس کا ایک ہی فرد خارج میں ہمیں ملا ہے بھائی, ایک ہی فرد پایا جاتا ہے. جیسے واجب تعالی بھائی, واجب تعالی واجب الوجود کا مفہوم, جو مفہوم ہے وہ کلی ہے بھائی, ایسی ذات جو اپنے وجود میں کسی کی محتاج نہ ہو, جو خود بخود ہو, جس کا ہونا ضروری ہو اور ہمیشہ سے ہو, یہ ہے واجب الوجود بھائی. اور اس کا ایک ہی فرد خارج میں یعنی اللہ تعالی ہے بھائی, اس کا ایک ہی فرد خارج میں ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک ہی فرد. اور چوتھی قسم کلی کی وہ ہے کہ جس کے کئی افراد, بہت سے افراد خارج میں پائے جاتے ہوں, پھر وہ بہت سے افراد یا تو محدود ہوں گے یا لامحدود ہوں گے. محدود جن کو ہم شمار کر سکیں, گن سکیں, 10, 15 یا 20, 50, 100, 200, 300 جتنے بھی افراد ہیں, یعنی ہم ان کو کیا کر سکیں, گن سکیں. اس کی مثال جیسے کواکب سیارہ, کواکب جمع ہے کوکب کی اور کوکب ستارے کو کہتے ہیں. سیارہ کا معنی ہے چلنے والا, سیار کسے کہتے ہیں؟ چلنے والا. تو چلنے والے ستارے یعنی چلنے والے. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے یہ آسمان پر جو ہمیں چمکدار جسم نظر آتے ہیں یہ دو قسم کے ہیں. کچھ تو وہ ہیں جن کا اپنا وجود ہی روشن ہے, اپنا وجود ہی روشن ہے, جیسے سورج کی اپنی ذاتی روشنی ہے اسی طرح ان کی بھی اپنی ذاتی روشنی ہے, لیکن سورج چونکہ قریب ہے وہ ہمیں بڑا دکھائی دیتا ہے, اور یہ ستارے یہ سورج سے بعض تو ہزاروں گنا بڑے ہیں بھائی, بعض لاکھوں گنا بڑے ہیں سورج سے, لیکن دور بہت ہیں. اللہ کی یہ کائنات اتنی وسیع ہے, اتنی وسیع کہ انسان جو جو سائنس ترقی کر رہی ہے انسان اللہ کی قدرتوں پر اور قدرتوں پر حیران ہوتا ہے, اور اس بات پر بھی حیران ہوتا ہے کہ اس کائنات کے اندر انسان کی کیا حیثیت ہے. کچھ بھی نہیں ہے بھائی, کچھ بھی حیثیت انسان کو اپنی معلوم نہیں ہوتی. یہ اتنی وسیع اتنی بڑی کائنات ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ اتنی وسیع کائنات ہے کہ پھر جو ہم اس دنیا سے نکلیں باہر خلا کی طرف جائیں تو اتنی وسیع ہے خلا کہ پھر یہ فاصلے ماپنے کے لیے کلومیٹر یا میلوں کا ہم سہا میلوں کے لیے پیمائش کریں تو وہ پیمائش کر ہی نہیں سکتے. پھر سائنسدان جو ہے اکائی جو ہے اکائی, اس وقت تو دنیا میں ہم پیمائش کرتے ہیں میل اکائی ہے ہماری بھائی, یا کلومیٹر اکائی ہے, ایک شہر سے دوسرے شہر اتنے کلومیٹر فاصلہ ہے یا اتنے میل, تو میلوں کے ذریعے ہم ماپتے ہیں, لیکن اوپر کی طرف جائیں تو پھر یہ میلوں کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہ جاتی. تو پھر وہ اکائی جو بناتے ہیں جس کے ذریعے پیمائش کرتے ہیں وہ نوری سال ہے بھائی. کس کے ذریعے؟ نوری سال بھائی. نوری سال کسے کہتے ہیں؟ وہ فاصلہ جسے روشنی ایک سال میں طے کرے وہ نوری سال ہے بھائی. روشنی نور جو ایک سال میں جو فاصلہ طے کرے وہ ہے اکائی. اس کے ذریعے بتاتے ہیں یہ ستارہ ہم سے 10 نوری سال کے فاصلے پر ہے یا 100 نوری سال کے فاصلے پر ہے یا 1000 نوری سال کے فاصلے پر ہے یا 1,00,000 نوری سال کے فاصلے پر ہے یا 1,00,000,000 نوری سال کے فاصلے پر ہے یا 1,00,000,000 نوری سال کے فاصلے پر ہے. نوری سال کے ذریعے بتلاتے ہیں ستارے ہم سے لاکھوں کروڑوں نوری سال کے فاصلے پر ہیں بھائی. بعض قریب ہیں لیکن زیادہ تر بہت دور ہیں بھائی. اور روشنی کی کتنی رفتار ہے کبھی آپ نے غور کیا, کبھی پڑھا؟ روشنی بھائی دیکھو دنیا گول ہے, دنیا گول ہے, اوپر کی جانب مثلا پاکستان ہے
تو نیچے دوسری جانب بھائی جیسے گیند ہوتا ہے اس پر ایک نقطہ لگا دیں یہ پاکستان ہے, تو بالکل اس کے دوسری طرف نیچے کی طرف نشان لگائیں وہ مثلا امریکہ ہے بھائی. اور امریکہ ہم یہاں سے جاتے ہیں, تیز ترین سواریاں ہیں آج کل ہمارے پاس جہاز بھائی, جہاز بھی وہاں 24 گھنٹے کے لگ بھگ میں پہنچتا ہے بھائی. جو مسافر یہاں سے جاتے ہیں اگلے دن جا کر پہنچتے ہیں بھائی, 24 گھنٹے تقریباً لگ جاتے ہیں ان کو اس سفر کے اندر. اور ابھی گیند, دنیا گیند کی طرح ہے نا, ابھی آدھا فاصلہ ہوا پھر گھوم کے واپس آنا پڑے دوسری طرف سے, تو پھر ایک دن اور لگے گا. جتنا وقت جانے میں لگا اتنا ہی وقت آنے میں لگے گا. تو یہ ہم جو تیز جہازوں کے ذریعے 48 گھنٹے میں پوری دنیا کا چکر لگا لیتے ہیں, بہت تیز کوئی جہاز ہو وہ بھی 24 گھنٹے تو ضرور لگائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بہت تیز مسافر بردار سیارہ. اور روشنی, روشنی کی اتنی رفتار ہے کہ ایک سیکنڈ میں یہ 12 چکر لگا لیتی ہے دنیا کے گرد ہوئے. وہ فاصلہ جسے آپ 48 گھنٹے میں طے کرتے ہیں روشنی ایک سیکنڈ میں, ہر سیکنڈ کا حساب لگاؤ, ایک سیکنڈ میں 12 چکر لگا سکتی ہے دنیا. 186,000 میل فی سیکنڈ رفتار ہے روشنی کی, یعنی 300,000 کلومیٹر فی سیکنڈ. تو ایک سیکنڈ میں 12 چکر ہو گئے, تو 2 میں 24, 4 سیکنڈ میں 48 چکر, تو پورے ایک گھنٹے, ایک منٹ میں 60 سیکنڈ ہوتے ہیں, ایک منٹ میں 60 سے ضرب دیں پھر آپ کو پتہ لگے گا, ایک گھنٹے میں 3600 سیکنڈ ہوتے ہیں, تو اس کو پھر 12 سے ضرب دیں, ایک گھنٹے میں اتنے چکر, تو 48 گھنٹے میں یہ کتنے چکر لگائے گی آپ خود ہی دیکھ لیں بھائی, کتنی رفتار ہے روشنی کی. اور یہ روشنی ستاروں سے زمین تک, بعض ستاروں سے ہزاروں سال میں روشنی زمین تک پہنچتی ہے, یعنی پورا سال یہ روشنی 300,000 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے چلتی رہے چلتی رہے, تو ایک سال میں یہ جتنا فاصلہ طے کرتی ہے وہ اکائی ہے بھائی. کتنی بڑی اکائی مقرر کی سائنسدانوں نے, اور پھر اس کے باوجود کہتے ہیں کوئی ستارے ہم سے ہزاروں نوری سال کے فاصلے پر ہیں. یعنی آپ ایک ایسے جہاز میں بیٹھیں جو ایک سیکنڈ میں 300,000 کلومیٹر کر رہا ہو, تو اس ستارے تک پہنچتے ہوئے آپ کو مثلا 10,000 سال لگیں گے. پیدا ہوتے ہی بچے کو جہاز میں بٹھا دو اور ستارے کی طرف روانہ کر دو, وہ اگر اسے کچھ بھی نہ ہوا, خوراک سارا کچھ ملتا رہا, 60-70 سال بعد اس کا انتقال ہو جائے گا. اور یہ جہاز جو روشنی کی رفتار سے جا رہا ہے یہ کئی ہزار سال بعد جا کر ستارے پر پہنچے گا. اور پھر یہ قریب ترین ستارے ہیں, بعض ستارے ان کی روشنی لاکھوں سال میں زمین تک پہنچتی ہے, بعض ستارے ان کی روشنی کروڑوں سال میں جا کر پہنچتی ہے زمین تک, اور بعض ایسے ہیں ان کی روشنی اربوں سال میں جا کر زمین تک پہنچتی ہے. اتنی وسیع کائنات کی انسان تصور نہیں کر سکتا بھائی, اتنی دور ہیں, اتنی دور کہ انسان تصور, بھائی میں نے آپ کو مثال دی, قریب ترین جو ستارے ہیں ان کی بھی روشنی پتہ نہیں ہزار یا کتنے ہزار سال میں پہنچتی ہے ہمیں, سب سے قریب ستارے. آپ ہاں, سب سے تیز چیز اب تک جو دریافت ہوئی ہے وہ روشنی ہے, سب سے تیز چیز. اور روشنی کی رفتار سے بھی آپ جائیں تو 60-70 سال بعد آپ کا تو انتقال ہو جائے گا, اور یہ جہاز کئی ہزار, جو رفتار کتنی ہے ہر سیکنڈ میں کتنا کر رہا ہے, 3 لاکھ ہر سیکنڈ میں, ہر کتنی رفتار ہوگی آپ سوچیں تو صحیح. اور ہزاروں سال تک چلتے رہیں تو قریب والے ستارے تک پہنچیں, اور بعض ستارے تو ایسے ہیں ان کی روشنی کروڑوں اربوں سال میں پہنچتی ہے,
معلوم ہو یہ جو ہمیں ستارے نظر آتے ہیں یہ پتہ نہیں اس وقت ان میں سے کچھ ہیں بھی اور کچھ ختم ہو گئے ہوں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ ان کی روشنی, ان سے جو روشنی چلی تھی وہ آج ہمیں پہنچی. یہ ان کی وہ حالت ہے جو آج سے ہزار سال پہلے تھی, وہ والی روشنی چلی تھی وہ پہنچ رہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ مسلسل آ رہی ہے نا. تو جو ابھی ہماری آنکھ نے جس کو دیکھا یہ وہ روشنی تھی جو ہزار سال پہلے چلی تھی, اب ہو سکتا ہے وہ ختم ہو چکا ہو. یہ سورج تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے, یہ سورج تو ایک عام معمولی سا ستارہ ہے, اتنے بڑے بڑے ستارے ہیں. یہ سورج زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے, 13 لاکھ گنا, یعنی یوں سمجھ لو سورج اگر ایک اتنی سی گیند, زمین اتنی سی گیند ہے تو سورج اس کے مقابلے میں یہ کمرے جتنا ہے, زمین اتنی سی گیند تو سورج کتنا ہے, اور یہ آگ کا گولا ہے, پورا آگ ہی آگ ہے, اس کے اندر اگر اس کو پھینکا جائے زمین کا تو پتہ بھی نہیں چلے گا, جل کے ختم ہو جائے گی, راکھ بھی نہیں بچے گی. یہ اتنا گرم ہے سورج کہ کوئی اس کے قریب بھی نہیں جا سکتا بھائی, اور یہ ہم سے کئی کروڑ میل کے فاصلے پر ہے, کئی کروڑ میل, سینکڑوں ہزاروں میل نہیں, لاکھوں نہیں, کئی کروڑ میل, اور اس کی روشنی ہمیں صرف 8.5 منٹ میں پہنچتی ہے تقریباً. کئی کروڑ میل ہیں لیکن روشنی کتنی دیر میں پہنچ جاتی ہے, صرف 8.5 منٹ میں ہمیں پہنچ جاتی ہے, کیونکہ روشنی کی رفتار ہی اتنی زیادہ ہے جیسا میں نے ابھی بتایا. اور یہ سورج ایک متوسط درجے کا ستارہ ہے جس کے سامنے زمین کی یہ حیثیت ہے. سورج سے بھی لاکھوں گنا بڑے ستارے ہیں جن کے سامنے سورج خود جیسے ایک کمرہ ہو, اور اس کے سامنے زمین کی حیثیت تھی, سورج کی ان کے سامنے یہ حیثیت ہے. تو زمین کی ان کے سامنے کیا حیثیت ہوگی آپ خود سوچ لیں, اتنی وسیع کائنات, انسان حیران رہ جاتا ہے, حیران رہ جاتا ہے, اتنی وسیع کائنات. بعض ستاروں کی روشنی کروڑوں سال میں پہنچتی ہے زمین کو, معلوم ہو ان کی جو روشنی پہنچی اب ہمیں اگر دکھائی دے رہے ہیں آنکھ سے تو یہ اس کی کئی کروڑ سال پہلے والی حالت تھی, اس وقت یہ روشنی چلی تھی اور اب پہنچ رہی ہے. اب پتہ نہیں وہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, ختم ہو چکے ہیں, ہو سکتا ہے ہوں, جگہ بدل لی ہو گئی. تو بہرحال بتلانا یہ اس وقت ہمیں جو ان کی حالت نظر آتی ہے وہ کسی کی کروڑ سال پہلے والی حالت ہے, کسی کی لاکھ سال پہلے والی حالت ہے, اس وقت والی حالت نہیں, کیونکہ اس وقت جو روشنی اب وہاں سے چلی ہے وہ لاکھ سال بعد پہنچے گی یہاں. اچھا بھائی بات دور نکل گئی بھائی, تو یہ ستارے ان کی اپنی روشنی ہے اور کچھ سیارات ہیں جن کی اپنی روشنی نہیں, سورج کی روشنی سے یہ روشن ہیں, انہی میں سے ایک زمین بھی ہے, زمین کی اپنی روشنی نہیں, سورج نکلتا ہے تو دن ہوتا ہے, سورج غروب ہوتا ہے تو رات ہو جاتی ہے. تو اس طرح کے کچھ سیارات وغیرہ بھی ہیں. آج کل تو اگرچہ ان کی تعداد 10 تک پہنچ چکی ہے جو سورج کے گرد چکر لگاتے ہیں. قدیم جو فلاسفہ وغیرہ تھے مناطقہ, ان کے نزدیک ان کی تعداد 7 ہے بھائی. کتنی تعداد ہے؟ 7 ہے بھائی. تو یہ دیکھو کواکب سیارہ, چلنے والے ستارے, مفہوم کلی ہے یا نہیں بھائی؟ جو بھی چلنے والا ستارہ ہوگا اس پر یہ صادق آئے گا, چلنے والا ستارہ, اور ان کی تعداد محدود ہے بھائی, 7 انہوں نے شمار کیے ہیں, 7 بھائی. بتلایا نا کہ کلی کے افراد یہ کثیر ہوں گے, اور پھر وہ کثیر ایسے ہوں گے کہ ان کو ہم شمار کر سکیں یا شمار کر سکیں. اس کی مثال ہے کواکب سیارہ, کیونکہ وہ قدیم مناطقہ کے ہاں کتنے ہیں؟ 7 ہیں بھائی, 7. اور جن کی تعداد لامحدود ہو گئی, کلی کے افراد کثیر ہوں خارج میں اور اتنے زیادہ ہیں کہ ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے, جیسے انسان کے کتنے ہی افراد ہیں دنیا کے اندر بھائی, ہم اس کو شمار کرنے پر قادر نہیں,
کوئی کہاں پر ہے, کوئی کہاں پر رہتا ہے, کوئی صحراؤں میں رہتے ہیں, کوئی پہاڑوں میں رہتے ہیں. ہم تو ایک شہر کی آبادی کو بھی پورے طور پر شمار نہیں کر سکتے بھائی. تو لا محدود ہیں. اسی طرح گائے بھائی, دنیا میں کتنی گائے ہیں بھائی, شمار ہی نہیں کر سکتے. بھیڑ بکری وغیرہ بھائی, یہ بھی کلیات ہیں, ان کے کتنے افراد دنیا میں ہیں ہمیں معلوم ہی نہیں, ہم شمار ہی نہیں کر سکتے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی جی؟ تو لہذا بھائی خلاصہ کلام, وجہ حسر دوبارہ سن لو کہ کلی کے افراد کا خارج میں وجود ممکن ہوگا یا ممتنع ہوگا. اگر ممتنع ہو تو یہ پہلی قسم ہے, جیسے لا شے اور لا موجود. اور اگر کلی کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممکن ہو تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں, یا تو اس کا افراد جن کا پایا خارج میں پایا جانا ممکن ہے, کوئی فرد خارج میں پایا بھی جائے گا یا کوئی فرد پایا نہیں جائے. اگر کوئی فرد نہ پایا جائے, ممکن تو ہے لیکن پایا نہ جائے, تو یہ دوسری قسم ہے, جیسے عنقا پرندہ اور یاقوت کا پہاڑ بھائی. اور پھر اگر ممکن ہے اور خارج میں پایا بھی گیا تو پھر وہ کوئی ایک ہی فرد پایا جائے گا یا زیادہ افراد ہوں گے. اگر ایک ہی فرد ہو تو یہ تیسری قسم ہے, جیسے سورج اور واجب تعالی. اور اگر کثیرین ہیں تو پھر یہ چوتھی قسم ہے, یہ پھر آگے دو قسم پر ہے, یا تو اس کے افراد محدود ہوں گے جیسے کواکب سیارہ, یا اس کے افراد لا محدود ہوں گے. تو یہ چار قسمیں ہیں بھائی. تفصیل سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے کتاب پر. فصلن ایہادہ فصلن, یہ فصل ہے. الکلی اقسامن, کلی کئی قسم پر ہے. احدہا, ان میں سے ایک قسم جو ہے, ما وہ کلی ہے, کہ یمتنع وجود افرادہ فی الخارج, کہ ممکن نہ ہو اس کے افراد کا وجود خارج میں, اس کے افراد کا پایا جانا خارج میں ممکن نہ ہو. کل لا شے, جیسے لا شے, واللا ممکنی اور لا ممکن, واللا موجودی اور لا موجود. وسانیہا, اور ان میں سے دوسری قسم جو ہے, ما یمکن افرادہ ولم توجد, کہ جس کے افراد ممکن تو ہوں ولم توجد اور پائے نہ جائیں. کل عنقاء و جبل من الیاقوت, جیسے عنقاء ہے اور یاقوت کا پہاڑ بھائی. وثالثها, اور تیسری قسم, ما امکنت افراده ولم توجد من افراده الا فرد واحد. اور تیسری جو ہے, ما امکنت افراده, وہ کلی ہے کہ جس کے افراد ممکن تو ہوں, یعنی خارج میں ان کا پایا جانا ممکن تو ہو, ولم توجد من افراده, اور نہیں پایا گیا اس کے افراد میں سے, الا فرد واحد, مگر ایک ہی فرد, کا شمسی, جیسے کہ سورج ہے. والواجب تعالی, اور واجب تعالی ہیں. ورابعہا, اور ان میں سے چوتھی قسم جو ہے, ما وجدت له افراد کثیرۃ, کہ جس کے بہت سے افراد پائے جائیں, پھر وہ بہت سے, اما متناہیت, یا وہ افراد یا تو کیا ہوں گے, متناہی ہوں گے یعنی محدود ہوں گے, یعنی ہم انہیں شمار کر سکتے ہیں. کل کواکب سیارہ تھی, جیسے کہ کواکب سیارہ. فإنها سبع, پس یہ جو ہیں سات ہیں, سات. الشمس, سورج ہے. والقمر, چاند ہے. والمریخ, اور مریخ ہے بھائی, مریخ, یہ عام مشہور ہم اردو کی کتابوں میں مریخ پڑھتے ہیں, مریخ, لیکن مریخ نہیں, صحیح لفظ مریخ ہے بھائی. اور مریخ ہے. والزہرہ, اور زہرہ. والزحل, والزحل, اور زحل ہے بھائی. والمشتری, اور مشتری, یہ آسمان پر چمکنے والے جسم ہیں, لیکن یہ سورج کے گرد گھومتے ہیں یہ. اور میں نے بتایا ان کی تعداد 10 تک ہے, جبکہ قدیم کے نزدیک 7 ہے. اور نیز وہ سورج اور چاند کو بھی اس میں شمار کرتے ہیں. ہم نئے جو تقسیم کی گئی ہے, وہ سورج اور چاند کو ان میں شمار نہیں کرتے بھائی. 10 وہ سیارات ہیں جو سورج کے گرد گھومتے ہیں, جبکہ اور سورج ان کا مرکز ہے بھائی, مرکز بھائی. اور
چاند جو ہے چاند کو بھی اس میں شمار نہیں کرتے، کیونکہ چاند سورج کے گرد نہیں گھومتا، چاند زمین کے گرد گھومتا ہے، اور زمین کو اس میں یہ شمار نہیں کرتے، حالانکہ زمین بھی اسی طرح کا ایک سیارہ ہے اور یہ بھی سورج کے گرد گھوم رہی ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ان قدیم مناطقہ کی تقسیم ہے. بھائی آج کل جو ہیں 9 ہیں اور یا 10 ہیں، ان میں عطارد، زہرہ، زمین، مریخ، مشتری، زحل، یورینس، نیپچون اور پلوٹو، یہ 9 ہیں، اور بعضوں نے کہا 10واں بھی اب دریافت ہو چکا ہے. تو یہ قسمیں ہیں بھائی. او غیر متناہیت، یا وہ افراد کیا ہیں؟ غیر متناہی، لا محدود ہیں، یعنی ہم انہیں شمار نہیں کر سکتے. کا افراد الانسانی، جیسے انسان کے افراد بھائی. والفرس، اور فرس یعنی گھوڑا جو ہے حیوان فاحل بھائی، اس کے افراد بھی کتنے ہیں ہم شمار نہیں کر سکتے پوری دنیا میں. والغنم، غنم کہتے ہیں بھیڑ اور بکری، دونوں پر یہ لفظ بولا جاتا ہے، دونوں کو شامل ہوتا ہے. غنم کا لفظ بھیڑ اور بکری دونوں، جیسے کہ شات کا لفظ ہے شات. یاد رکھیے آپ شات کا ترجمہ کرتے ہوں گے بکری، نہیں بھائی یہ صرف بکری کو نہیں بول پر بولا جاتا، یہ عام رائج غلطی ہے ہماری کتابوں کے اندر کہ اس کا ہم ترجمہ صرف بکری سے کرتے ہیں. شات کا لفظ عربی میں بھیڑ اور بکری دونوں کو شامل ہے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ بھیڑ بکری تو غنم اور شات دونوں ایک جیسے لفظ ہیں، ایک ہی معنی ہے دونوں کا، بھیڑ بکری. والبقر، اور یہ گائے بیل وغیرہ بھائی، بقر ان یہ دونوں کو شامل، مذکر کو بھی اور مؤنث کو بھی. وجہ حسد سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ سن لو وجہ حسد، کہ کلی اپنے کلی کے افراد خارج میں پائے جاتے ہیں یا نہیں پائے جاتے، اس اعتبار سے کلی دو قسم پر ہے، یعنی دو حال سے خالی نہیں، یا تو اس کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممتنع ہوگا یا ممکن ہوگا. ممتنع ہو تو یہ پہلی قسم، ممکن ہو تو پھر یہ دو حال سے خالی نہیں. کوئی فرد خارج میں پایا بھی جاتا ہے یا کوئی نہیں پایا جاتا، اگر کوئی نہیں پایا جاتا تو پھر یہ دوسری قسم ہے، اگر پایا جاتا ہے پھر وہ دو حال سے خالی نہیں. کہ ایک ہی فرد پایا گیا یا کثیر افراد پائے گئے، اگر ایک ہی فرد پایا گیا یہ تیسری قسم ہے، اور اگر کثیر افراد پائے گئے تو پھر یہ چوتھی قسم ہے جو انہوں نے ذکر کی. ورابعہا کے ذریعے بھائی چار ہی قسمیں بنائی مصنف نے، بعض دیگر علماء وہ چھ قسمیں بناتے ہیں، انہی چار کے بجائے انہی کو وہ کتنی قسمیں بناتے ہیں؟ چھ قسمیں. وہ بھی ذرا سن لیں سمجھ لیں بھائی. بھائی دیکھیے، کلی کے افراد کا خارج میں پایا جانا ممتنع ہوگا یا ممکن ہوگا؟ ممتنع ہو تو یہ پہلی قسم، اگر ممکن ہے پھر دو حال سے خالی نہیں. کوئی خارج میں فرد پایا بھی گیا یا نہیں پایا گیا، اگر نہیں پایا گیا، ممکن تو ہے لیکن پایا نہیں گیا، یہ دوسری قسم، اور اگر پایا گیا تو پھر یہ دو حال سے خالی نہیں، کہ وہ ایک ہوگا یا کثیر ہوں گے. ایک ہو تو اس کی بھی دو قسمیں، کثیر ہو تو اس کی بھی دو قسم. اگر ایک ہی فرد خارج میں پایا گیا یہ پھر دو حال سے خالی نہیں، دوسرا فرد پایا جانا ممکن ہوگا یا ممکن نہیں ہوگا. اگر ممکن ہے تو جیسے تو یہ تیسری قسم بھائی، جیسے سورج، سورج کا اور فرد بھی پایا جانا، پایا تو ایک ہی فرد گیا لیکن دوسرا فرد بھی پایا جانا ممکن ہے، ہو سکتا ہے، اور اگر دوسرا فرد پایا جانا ممکن ہی نہ ہو تو یہ چوتھی قسم ہے. جیسے واجب تعالی بھائی، اللہ تعالی بھائی، اللہ واجب تعالی کا ایک ہی فرد ہے یعنی اللہ تعالی، اور دوسرا فرد پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے بھائی. کیوں؟ کیونکہ قرآن میں اللہ خود فرماتے ہیں لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر اس زمین اور آسمان میں اللہ کے علاوہ اور آلہا ہوتے تو یہاں فساد، یعنی ان کا نظام خراب ہو جاتا بھائی. نظام معلوم ہوا کہ واجب تعالی کہ دوسرا فرض پایا جانا ممکن ہی نہیں ہے بھائی، ممکن ہی نہیں.
تو یہ چار قسمیں ہو گئیں. اور پانچویں قسم کیا تھی؟ کہ اگر افراد کثیر ہوں پھر وہ دو قسم پر ہیں، یا وہ کثیر ان کو ہم شمار کر سکیں گے یا شمار نہیں کر سکیں گے. اگر شمار کر سکتے ہیں تو یہ پانچویں قسم ہے، جیسے کواکب سیارہ. اور اگر شمار نہیں کر سکتے تو یہ چھٹی قسم ہے، جیسے انسان، فرس اور غنم وغیرہ. تو یہی جن کو مصنف نے چار قسمیں بنایا، بعض اس کے کتنے بناتے ہیں، کتنے قسمیں، وہ چھ، انہی کو چھ قسمیں ان کو بنا دیتے ہیں. بھائی بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ بھائی چلیے بس بھائی. ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.